إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الرحمن کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی گئیں. اللہ تعالیٰ نے خوف الہی کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ ولمن خوف مقام ربه جنتان، جو بندہ بھی اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہو، رب کے سامنے حاضری اور جواب دہی سے ڈرتا ہو، اس کے لیے دو دو جنتیں ہوں گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان، لہذا اے جن و انس، تم بالآخر اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. یہ آیت اللہ رب العالمین سے ڈرنے کی فضیلت بتاتی ہے کہ جس بندے کے دل میں بھی اللہ کا خوف ہوگا، اللہ کا ڈر ہوگا، اللہ کے ڈر کو لیے وہ زندگی گزارے گا، اس کے لیے دو دو جنتیں ہوں گی. تفسیر میں مفسرین کرام رحمۃ اللہ علیہ مجمعین نے یہ روایتیں ذکر کی اس آیت کی تفسیر میں، کہا کہ دو جنتیں ایسی ہوں گی جن کے سارے برتن سونے کے ہوں گے، دو جنتیں ایسی ہوں گی جن کے سارے برتن چاندی کے ہوں گے. گویا بندوں کے اعمال کے حساب سے جس کا خوف اعلیٰ درجے کا اور انتہا درجے کا ہوا، اس نے وہ جنتیں ملیں گی جن کے سارے برتن سونے کے ہوں گے، اور جس کے دل میں خوف کا درمیانی درجہ رہا، اصل خوف رہا، اس کو وہ جنتیں ملیں گی کہ جس کے سارے برتن چاندی کے ہوں گے. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر، یہ زندگی میں ہونے والی بہت بڑی عبادت ہے. ہمارے دل میں اللہ کا ڈر رہے، اللہ کا خوف رہے، اللہ کے خوف سے ہمارا دل آباد رہے، اللہ کے خوف سے ہمارا دل معمور رہے، ہمارے دل میں ہمیشہ خوف الہی کا احساس رہے، یہ یاد رکھو، یہ 24 گھنٹے کی عبادت ہے. یہ 24 گھنٹے کی عبادت ہے، یہ لمحے لمحے کی عبادت ہے، یہ منٹ منٹ کی عبادت ہے، یہ سیکنڈ سیکنڈ کی عبادت ہے. آپ سو رہے ہیں، سوتے ہوئے جب آپ اللہ کے خوف کے تصور سے یہ پڑھتے ہیں، اللہم قینی عذاب یوم تبعث عبادت، اے اللہ جس دن تو اپنے بندوں کو اٹھائے گا اس دن کے عذاب سے مجھے بچا لینا. آپ سوئے ہوئے ہیں، فجر تک آپ سوئے ہوئے ہیں، لیکن آپ کا یہ سونا باعث عبادت ہے، باعث اجر و ثواب ہے. سو کر بھی آپ خوف کی عبادت کر رہے ہیں، اس لیے کہ آپ جب سوئے تھے، آپ نے آنکھیں بند کی تھیں، تکیے پہ سر رکھا تھا، تو خوف الہی سے آپ کا دل معمور تھا. ایسے میں آپ کا یہ سونا باعث اجر و ثواب، یہ سونا باعث عبادت. اللہ کا خوف اور اللہ کا ڈر بہت بڑی عبادت ہے، اور اللہ سے ڈرنے کے زندگی میں بہت سارے مظاہر ہیں. اللہ سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کے عذاب سے ڈرنا، قیامت کی رسوائی سے ڈرنا، حشر و نشر سے ڈرنا، عذاب قبر سے ڈرنا، اس کی پکڑ سے ڈرنا، اس کی گرفت سے ڈرنا، دنیا میں اپنے ایمان کے چھن جانے سے ڈرنا، زندگی کے برے خاتمے سے ڈرنا، اعمال کے قبول نہ ہونے سے ڈرنا،
یہ سب یوں کہیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے ہی کے مختلف مظاہر ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے ہی کی مختلف شکلیں اور صورتیں ہیں. قرآن مجید پڑھیے, قرآن مجید نے بے شمار آیتیں اس حوالے سے ذکر کی ہیں کہ اللہ کے بندوں کے دلوں میں اللہ کا خوف کیسے ہوتا ہے اور وہ کن کن صورتوں میں ظاہر ہوتا ہے. سورہ معارج میں اللہ نے اپنے خاص بندوں کی صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا, والذین هم من عذاب ربهم مشفقون ان عذاب ربهم غیر مأمون. میرے کامیاب ہونے والے بندے وہ ہیں کہ جو ہمیشہ عذاب کے تصور سے کامتے رہتے ہیں, عذاب کو یاد کر کے ڈرتے رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر مأمون, اور رب کا, تمہارے رب کا عذاب تو ایسی چیز نہیں کہ انسان اس سے غافل ہو سکے. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام روز قیامت, قیامت کے دن کی رسوائی سے ڈرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارا قیامت کے دن کی رسوائی سے مجھے بچا لینا. کہا, ولا تخزنی یوم یبعثون, ولا تخزنی یوم یبعثون, یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. پروردگارا جس دن سارے انسان اٹھائے جائیں گے اس دن مجھے رسوا نہ کرنا. سب سے بڑی ذلت اس دن کی ذلت ہے, سب سے بڑی بے عزتی اس دن کی بے عزتی ہے, سب سے بڑی رسوائی اس دن کی رسوائی ہے. جب آدم علیہ السلام سے قیامت تک آئے ہوئے سارے انسان کھڑے ہوں گے اور سارے انسانوں کے سامنے جو ذلیل ہو جائے, جو رسوا ہو جائے, اس سے بڑی رسوائی اور کیا ہے؟ تو خلیل اللہ کہتے تھے, ولا تخزنی یوم یبعثون, پروردگارا مجھے اس دن رسوا نہ کر جس دن کے سارے انسان اٹھائے جائیں گے. اللہ نے اہل ایمان کے اس خوف کا, خوف کے مظاہر کا تذکرہ کرتے ہوئے سورۃ المومنون میں فرمایا, والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون. اہل ایمان وہ ہیں, دیتے ہیں تو اس حال میں دیتے ہیں ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں, ان کے دل ڈر رہے ہوتے ہیں. خرچ کرتے ہیں اس حال میں خرچ کرتے ہیں ان کے دلوں میں خوف ہوتا ہے. یہ آیت ام المومنین نے پڑھی, عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا, اللہ کے نبی یہ کون لوگ ہیں؟ دیتے ہیں تو ان کا دل ڈر رہا ہوتا ہے, خرچ کرتے ہیں تو ان کا دل کانپ رہا ہوتا ہے. کیا یہ وہ لوگ ہیں؟ اہم الذین یسرقون ویشربون الخمر ویزنون. یہ ڈرنے والے کون ہیں اللہ کے نبی؟ کیا یہ چوری کرنے والے لوگ ہیں؟ یہ زنا کرنے والے لوگ ہیں؟ یہ شراب پینے والے لوگ ہیں کہ جنہیں ان کے گناہوں کا احساس ڈر دلا رہا رب کا؟ آپ نے فرمایا, لا یا بنت الصدیق. آپ نے کہا کہ نہیں ہے صدیق کی بیٹی. یہ خرچ کرتے ہوئے ڈرنے والے, یہ دیتے ہوئے ڈرنے والے, یہ وہ لوگ ہیں. بل ہم الذین یصلون ویصومون ویتصدقون ویخافون الا یقبل منہم ذلک. یہ ڈرنے والے وہ لوگ ہیں جو نمازوں کے پابند ہیں, جو روزے دار ہیں, جو صدقہ و خیرات بھی کرتے ہیں, مگر ساتھ ہی ان کے دل میں یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں ہماری کسی غلطی کے سبب, کسی کوتاہی کے سبب ہمارا یہ عمل اللہ کے پاس شرف قبولیت سے محروم نہ ہو جائے. قرآن مجید پڑھیے, دسیوں آیتیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ اہل ایمان کے دل کس طرح سے خوف الہی سے معمور رہتے ہیں. اور اس سلسلے میں بنیادی بات یہ ہے, جس کو اللہ کی جتنی معرفت حاصل ہوگی وہ اسی قدر اللہ سے ڈرنے والا ہوگا. جو اللہ کو جس قدر جانے گا وہ اللہ سے اسی قدر ڈرے گا. جو اللہ کو جس قدر پہچانے گا وہ اسی قدر اللہ سے ڈرے گا. جس کو اللہ کا علم جتنا زیادہ ہوگا, اس کی اسماء و صفات کا علم, اس کی قدرت کا علم, اس کی کبریائی کا علم, اس کی وحدانیت کا علم, اس کی عظمت کا علم, اس کی اسماء و صفات کا علم جس کے پاس جتنا زیادہ ہوگا اللہ سے, وہ اسی قدر ڈرنے والا ہوگا. من کان باللہ عارف کان بہ اخوف, سلف کہا کرتے تھے. جو اللہ کو جتنا زیادہ جانے گا وہ اللہ سے اسی قدر ڈرے گا. اس لیے قرآن کہتا ہے, انما یخش اللہ من عباده العلماء, انما یخش اللہ من عباده العلماء. اللہ تعالیٰ سے تو حقیقی معنوں میں جیسے ڈرنا چاہیے ویسے وہی لوگ ڈرا کرتے ہیں جن کے پاس علم ہوتا ہے. علم والے ہی صحیح معنوں میں اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرا کرتے ہیں اور خوف الہی کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں.
سکتے ہیں چونکہ پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ آپ اس امت میں نہیں اس پوری انسانیت میں اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والے تھے، اللہ کی سب سے زیادہ معرفت آپ کو حاصل تھی، اسی لیے پیارے نبی سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے تھے۔ یہی ڈر تھا، یہی خوف تھا جو آپ کو راتوں رات جگائے رکھتا تھا، یہی ڈر تھا کہ آپ اتنی عبادت کرتے تھے کہ آسمان سے بشارت ملنے کے باوجود آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف، لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، لیکن یہی خوف ہے جو آپ کو جگائے رکھتا تھا، اور اتنی عبادت آپ کرتے تھے کہ پاؤں مبارک میں ورم آ جاتا تھا، پاؤں موٹے ہو جایا کرتے تھے، اور آپ صحابہ سے فرماتے تھے وَاللَّهِ لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمْ والله لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، اللہ کی قسم لوگو جو باتیں میں جانتا ہوں اگر وہ تم جاننے لگو، جو باتیں میرے علم میں ہیں اگر وہ باتیں تمہارے علم میں آ جائیں زندگی میں ہنسنا بھول جاؤ گے، زندگی میں تمہیں کبھی ہنسی نہیں آئے گی، ہمیشہ روتے ہی رہ جاؤ گے، روتے ہی رہ جاؤ گے۔ وہ نبی کے دل کی طاقت تھی کہ پیارے نبی کو اللہ نے وہ عذابات دکھائے تھے، وہ مناظر دکھائے تھے، اللہ کی قدرت اور اس کی رحمت و عظمت کا وسیع علم تھا، اس کے باوجود وہ نبی کے دل کی طاقت تھی، آپ ہنستے بھی تھے، آپ مسکراتے بھی تھے، ورنہ یہ علم اگر کسی دوسرے انسان کے بس کے پاس آئے ناممکن ہے کہ اس کے چہرے پہ کبھی مسکراہٹ دیکھی جائے۔ لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، جو باتیں میرے علم میں ہیں اگر تمہارے علم میں آ جائیں زندگی میں بہت کم ہنسو گے تم اور ہمیشہ روتے رہ جاؤ گے۔ یہی وجہ ہے، دیکھیے ملائکہ فرشتے جو اللہ سے قریب رہتے ہیں، اللہ کو سب سے زیادہ جانتے ہیں، اسی لیے اللہ سے سب سے زیادہ فرشتے ڈرتے ہیں۔ اللہ سے ڈرنے والوں میں فرشتے سر فہرست ہیں، حالانکہ ان کے لیے قانون جزا و سزا نہیں ہے، ان کے لیے جہنم نہیں بنائی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود چونکہ اللہ سے وہ قریب رہتے ہیں، اللہ کی معرفت انہیں حاصل ہے، اللہ کو وہ بہت بہتر جانتے ہیں، اس لیے اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتے ہیں۔ اللہ نے فرشتوں کے سلسلے میں کہا وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنْ اِرْتَضَى وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، فرشتے انہی کے حق میں سفارش کریں گے اللہ کے پاس جن سے اللہ راضی ہو، اور حال یہ ہے کہ وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، اللہ کے خوف سے فرشتے ہر آن ہر لمحہ ہر سانس کانپ رہے ہوتے ہیں۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، سورہ سبا کی آیت حتی اذا فزع عن قلوبہم کی تفسیر میں علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے فرشتوں کے خوف کا عالم کیا ہوتا ہے، جب آسمان میں اللہ تبارک و تعالی کلام فرماتا ہے، جب آسمان میں اللہ تعالی گفتگو فرماتا ہے، کسی بات کی وحی کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی، جیسے ہی اللہ کلام فرماتا ہے سارے آسمانوں پہ کپ کپی تاری ہو جاتی ہے، اور اللہ کی بات اور گفتگو کو سن کر ملائکہ پہ غشی تاری ہو جاتی ہے، وہ بے ہوش ہو کر سارے کے سارے ملائکہ سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ سب سے پہلے ہوش میں جبریل امین آتے ہیں، جبریل امین اللہ کی وحی کو سنتے ہیں، جبریل امین کے بعد اور سارے فرشتے ہوش میں آتے ہیں، اور سارے فرشتے جبریل امین سے پوچھتے ہیں ماذا قال ربکم، تمہارے رب نے آج کیا فرمایا، جبریل امین اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی کے سلسلے میں ملائکہ کو بتاتے ہیں، آسمان کے فرشتوں کو بتاتے ہیں۔ تو دیکھیے اللہ جب وحی فرماتا ہے آسمان پہ کپ کپی تاری ہوتی ہے، ملائکہ جن کے لیے قانون عذاب نہیں ہے، قانون جزا و سزا نہیں ہے، اور وہ اس طرح سے ان پہ غشی تاری ہو کر بے ہوش ہو کے گر پڑتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی معرفت انہیں سب سے زیادہ حاصل ہے۔ تو قاعدہ یہ ہے من کان باللہ عارف کان بہ اخوف، جو اللہ کو جس قدر جانے گا وہ اللہ سے اسی قدر ڈرے گا۔ حضرات ذرا سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں کو دیکھیے، آج ہم کتنے بے خوف ہو کر جی رہے ہیں، کتنے اطمینان سے جی رہے ہیں، جیسے جنت کا ٹکٹ ہمارے جیب میں ہو، جیسے اتنے بے خوف ہو کر امن سے چین سے جی رہے ہیں۔ سلف کی زندگیوں کو پڑھیے، وہ صحابہ وہ تابعین وہ تبع تابعین، ان کی زندگیوں میں خوف کا کیا کیا عالم تھا۔ ابن ابی ملیکہ رحمہ اللہ جو کہ تابعین میں سے ہیں، وہ فرماتے ہیں ادرکت 30 من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلہم یخشى علی نفسہ النفاق۔ ابن ابی ملیکہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ 30 صحابہ کو میں نے پایا، 30 صحابہ کو میں نے پایا
اور تیس کے تیس کے اندر بھی میں نے یہ احساس دیکھا، وہ اپنے حوالے سے، اپنے ایمان کے حوالے سے ڈرتے تھے کہ کہیں ہماری زندگی میں نفاق نہ آ گیا ہو. اللہ اکبر. ارے اور تو اور، یہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہیں. کون ہے عمر بن خطاب؟ یہ وہ عمر ہے جن کے بارے میں پیارے نبی نے کہا تھا، لو کان نبی بعدی لکان عمر، اگر نبوت میرے بعد جاری رہتی تو عمر نبی ہوتے. اور یہ عمر، ایسے عمر کے خوف کا یہ عالم تھا. حذیفہ بن یمان سے آہستہ سے پوچھتے ہیں، آپ کو معلوم ہے حذیفہ بن یمان رازدار رسول تھے، صاحب السر تھے، پیارے نبی نے انہیں راز بتائے تھے. پیارے نبی نے حذیفہ بن یمان کو منافقین کون ہے وہ بتایا تھا، جو بات کے آپ نے عام صحابہ کو نہیں بتائی تھی. حذیفہ بن یمان جانتے تھے کہ منافق کون کون ہے. عمر بن خطاب حذیفہ کے پاس جاتے ہیں، جا کر آہستہ سے پوچھتے ہیں، کہا کہ حذیفہ ذرا یہ بتاؤ، منافقین کی جو فہرست اللہ کے نبی نے تمہیں بتائی ہے، کہیں اس فہرست میں عمر کا نام تو نہیں ہے؟ اللہ اکبر. کون ہے جو بے خوف ہو سکتا ہے؟ ہم کتنے مطمئن ہو کے جی رہے ہیں. حضرت عمر کتنا ڈر رہے ہیں، منافقین کی فہرست میں کہیں عمر کا نام تو نہیں آ گیا. اور اس احساس سے، خوف سے جینے کے باوجود، حضرت عمر کا احساس ہے ذمہ داری تو آپ سب کو معلوم ہے، خلافت کی ذمہ داری نبھائی تو کیسے نبھائی؟ اللہ اکبر، کیسا انصاف کیا؟ آج تک دنیا ان کے انصاف کی مثال دے رہی ہے، قیامت کی صبح تک ان کے انصاف کی مثال دی جاتی رہے گی. اور اس کے باوجود موت کے وقت یہ عالم ہے، لوگ جب انہیں بشارت دیتے ہیں، امیر المومنین خوش ہو جائیے، آپ کی قربانیاں بہت ہیں، آپ کے کارنامے بہت ہیں، اور آپ نے بہت کچھ کیا ہے، تو حضرت عمر فرماتے ہیں، لوگوں کیا کہہ رہے ہو؟ میرا احساس تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر روز قیامت یہ اعلان ہو کہ عمر نے جو خلافت کی ذمہ داری نبھائی، اس ذمہ داری کے نبھانے میں عمر نہ اجر و ثواب کا مستحق ہے، نہ عذاب و عقاب کا مستحق ہے، تو میں سمجھوں گا کہ میرا بیڑا پار ہو گیا. فواللہ لا لی ولا علی. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دل زندہ تھے، جن کے دل ایمان سے معمور تھے، جن کے ضمیر ہر آن اور ہر لمحہ زندہ تھے، جن کے دل خوف الہی سے معمور تھے، اور ان کا یہ خوف ان صورتوں میں ظاہر ہوا کرتا تھا. اللہ اکبر. یہی عمر، حضرت عمر ایک مرتبہ گزر رہے تھے، ایک گھر سے تلاوت کی آواز آئی، اور ایک شخص اپنے گھر سے بآواز بلند تلاوت کر رہا تھا نماز تہجد میں، یا بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کہ پڑھنے والے خود حضرت عمر تھے. سورہ طور پڑھی جا رہی تھی، سورہ طور کی اس آیت پہ وہ قاری پہنچا، ان عذاب ربک لواقع، ان عذاب ربک لواقع، تمہارے رب کا عذاب آنے والا ہے، عذاب کی گھڑی یقیناً آنے والی ہے، عذاب کا مرحلہ یقیناً آنے والا ہے. اس آیت کا اتنا اثر لیا حضرت عمر نے، کھڑے ہو کر روتے رہے روتے رہے، اور اتنا اثر قبول کیا، اس دن بیمار پڑ گئے، اور بیمار پڑے تو ایک مہینہ تک بیمار رہے، لوگ عیادت کرتے رہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی. کہاں ہیں ہم لوگ ان سب نمونوں سے؟ کہاں ہیں ہم خوف کے اس معیار سے؟ کہاں ہیں ہم خوف کے اس درجے سے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک پرندے کو دیکھتے ہیں، اس کی خوش نصیبی پہ انہیں رشک آتا ہے، کہتے ہیں کتنا خوش نصیب ہے تو، کتنا خوش نصیب ہے تو، مر جائے گا، نہ حساب ہے، نہ کتاب ہے، نہ عذاب ہے. اللہ اکبر. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایک درخت کو دیکھتے ہیں، درخت کو دیکھ کے کہتے ہیں، واللہ لو انی شجرۃ تعزت، کاش کہ میں بھی کوئی درخت ہوتا، دنیا جسے کاٹ کے پھینک دی ہوتی. آخرت کے دن کی جواب دہی کا احساس، آخرت کے دن کے عذاب کا تصور، قیامت کے دن کی ہولناکیاں تھیں جو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو اس قدر بے چین کیے رکھتی تھی. طبقات ابن سعد میں یہ روایت ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا گزر ایک لوہار پر سے ہوا جو لوہا گرم کر رہا تھا، لوہا جو ہے گرم کر رہا تھا، لال ہو گیا تھا آگ میں جل کر لوہا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اسے دیکھتے ہوئے کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہو کر وہاں زارو قطار رونے لگے. وہ اس تصور سے رونے لگے، یہ دنیا کی آگ ہے جس نے لوہے کو اتنا سرخ کیا ہے، کیا مجال کہ کوئی انسان اس کو چھو سکے؟ اور کیا ہوگا کل جہنم کی آگ، جو دنیا کی آگ سے 70 درجے بڑھ کر ہے، اس آگ میں یہ گوشت والا جسم جلے گا، کیسے یہ گوشت والا جسم اس آگ کو برداشت کر پائے گا؟ اس تصور سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وہاں کھڑے ہوئے زارو قطار روتے رہے. حضرات، آپ اگر اسلاف کی زندگیاں پڑھیں گے، سینکڑوں واقعات،
دسیوں نہیں سینکڑوں واقعات، سینکڑوں نمونے ملیں گے ان کے دل کس طرح خوف الہی سے معمور تھے. یاد رکھیے، یہ خوف، یہ اللہ کا ڈر بہت بڑی عبادت ہے. خوش نصیب ہیں وہ دل جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے، اور خوش نصیب ہیں وہ دل جو خوف الہی سے معمور ہیں. خوش نصیب ہیں وہ دل جس میں اللہ کے خوف کی عبادت ہو رہی ہے. خوش نصیب ہیں وہ دل جس میں اللہ کے خوف کا احساس ہر آن اور ہر لمحہ پایا جاتا ہے. خوش نصیب ہیں وہ دل نماز میں کھڑے ہیں تو خوف الہی سے معمور، صدقہ کر رہے ہیں تو خوف الہی سے معمور، بزنس کر رہے ہیں تو خوف الہی سے معمور، بیوی بچوں سے سلوک کر رہے ہیں تو خوف الہی سے معمور، رشتہ داروں سے سلوک کر رہے ہیں تو خوف الہی سے معمور. خوش نصیب ہے وہ دل. پیارے نبی نے احادیث میں ایسے لوگوں کو بڑی بشارتیں بھی سنائی ہیں. اپنے دل کو اللہ کے خوف سے معمور کر لو، اپنے دل میں اللہ کے خوف کو بسا لو، بڑی فضیلتوں کے حقدار ہو جاؤ گے. کیا ہیں یہ فضیلتیں؟ کتب احادیث ہمیں بڑی فضیلتیں بتاتی ہیں. سب سے پہلی فضیلت تو یہی، یہ خوف، یہ ڈر ہمیں رب کی مغفرت کا حقدار بنائے گا، رب کی بخشش کا حقدار بنائے گا، رب کی رحمتوں کا حقدار بنائے گا. جس بندے کے دل میں اللہ کا خوف ہو، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی بارشیں ہوتی ہیں، آخرت کی کامیابی اس کے قدم چومتی ہے. یہ کون شخص ہے؟ ہم نے بارہا سنائی واقعہ، مرتے ہوئے اپنے بچوں سے کہا کہ دیکھو زندگی پوری گناہوں میں گزری ہے، زندگی پوری گناہوں میں گزری ہے، ایسا کرو جب میں مر جاؤں جلا دینا، جلا کے مجھے راکھ بنا دینا اور میری راکھ کو اڑا دینا، بہا دینا، تاکہ نہ اٹھایا جاؤں اور نہ پوچھا جائے، نہ حساب ہو، نہ کتاب ہو، نہ عذاب ہو. بچوں نے ویسے ہی کیا، باپ کی وصیت پہ عمل کیا، اللہ نے اٹھایا اسے، اللہ نے اسے زندہ کیا. زندہ کر کے پوچھا، بندے تو نے اپنے بچوں کو یہ وصیت کیوں کی کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے جلا دینا، راکھ بنا دینا، میری راکھ کو اڑا دینا؟ کہا مخافت کر یا ربی، کہا اللہ یہ وصیت میں نے تیرے خوف سے کی تھی، تیرے خوف سے، تیرے عذاب کے خوف سے، تیری پکڑ کے خوف سے، تیری گرفت کے خوف سے. اللہ نے کہا میرے خوف سے تو نے وصیت کی تھی، جا میں نے تجھے معاف کر ڈالا، جہاں میں نے تجھے معاف کر ڈالا. اللہ کے خوف سے دلوں کو آباد رکھو، اللہ کی مغفرت کی منزل بہت قریب ہے. حضرات، خوف الہی سے جن کے دل معمور رہتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں ایک بشارت یہ بھی سنائی کہ قیامت کے روز اللہ کے عرش کا سایہ جب سورج سروں پر ہوگا، جن سات خوش نصیبوں کو ملنے والا ہے ان میں سے ایک وہ شخص بھی، آپ نے فرمایا ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، ورجل ذکر اللہ خالیا، عرش کے سائے میں جگہ پانے والوں میں یہ وہ خوش نصیب بھی جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے، جہاں کوئی دوسرا اسے دیکھنے والا نہیں، جہاں کوئی دوسرا اسے سننے والا نہیں، تنہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، تنہا ہے، بیانات سن رہا ہے، تنہا ہے، کتاب کا مطالعہ کر رہا ہے، تنہا ہے، دعا کر رہا ہے، تنہا ہے، اللہ سے مناجات کر رہا ہے، تنہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، تنہا ہے، سجدے کر رہا ہے، اور ان سب حالتوں میں رو رہا ہے. ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، عرش کے سائے میں جگہ پانے والے خوش نصیبوں میں ایک وہ شخص بھی ہوگا جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے اور اللہ کے خوف سے آنسو بہ پڑتے ہیں. اخلاص کے آنسو ہیں یہ دکھاوے کے آنسو نہیں، یہ ریاکاری کے آنسو نہیں کہ کوئی ہے نہیں وہاں دیکھنے والا سوائے رب کے. تو کہا اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی جو اللہ کے خوف سے تنہائی میں اس طرح آنسو بہا دے. اسی طرح سے حضرات، آخرت میں امن ہی امن ہوگا اس کے لیے، چین ہی چین ہوگا اس کے لیے. اللہ اکبر، اس دن کی ہولناکی کے کیا کہنے، اس دن کی المناکی کے کیا کہنے، اس دن کی شدت کے کیا کہنے، لیکن اس دن کچھ خوش نصیب ایسے ہیں جو اس دن کی ہولناکی اور شدت سے بھی محفوظ رکھے جائیں گے. اللہ نے کہا وَهُم مِّن فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ، یہ لوگ کل روز قیامت کی گھبراہٹ سے پوری طرح محفوظ کر دیے جائیں گے. کون ہے یہ؟ اللہ نے کہا، دیکھیے حدیث قدسی ہے، امام عبداللہ بن مبارک نے اپنی کتاب الزہد میں روایت کیا اس کو، اور امام البانی نے اس کو حسن قرار دیا. اللہ نے کہا وعزتی لا اجمع علی عبدی خوفین ولا اجمع له امنین، کہا میری عز و جلال کی قسم میں اپنے بندے کے لیے دو خوف ایک ساتھ جمع نہیں کروں گا اور دو قسم کے امن اس کے ساتھ ایک ساتھ جمع نہیں کروں گا. کہا اذا امننی فی الدنیا اخفته یوم القیامہ،
جو بندہ دنیا میں مجھ سے بے خوف ہو کر زندگی گزارے گا، بے خوف ہو کر جیے گا، ایسے بندے کو قیامت کے روز میرے خوف کا سامنا کرنا پڑے گا. وَإِذَا خَافَنِي فِي الدُّنْيَا أَمَّنْتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور جو بندہ دنیا میں مجھ سے ڈر کر زندگی گزارے گا میں اسے قیامت کے روز امن ہی امن، چین ہی چین، سکون ہی سکون عطا کروں گا. دنیا کا خوف اور آخرت کا خوف یہ جمع نہیں ہو سکتے. جو دنیا میں اللہ سے ڈر کر جیے گا، اللہ کہہ رہا ہے اسے آخرت میں ڈرنا نہیں پڑے گا. جو دنیا میں ڈریں گے وہ آخرت میں نہیں ڈریں گے، اور جو دنیا میں نہیں ڈریں گے آخرت میں ہر قدم ڈرنا پڑے گا انہیں. آخرت میں ان کے لیے کوئی اچھی خبر نہ ہوگی. اللہ سے ڈر کر زندگی، اللہ سے ڈر کر زندگی گزار لو، زندگی کامیاب ہو جائے گی. ایک اور حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان بندوں کو بشارت سنا رہے ہیں جنہیں اللہ کے خوف کا احساس اس قدر ستاتا ہے کہ اللہ کا یہ خوف ان کی آنکھ کے آنسوؤں کی شکل میں ظاہر ہو جاتا ہے. پیارے نبی دیکھیے کتنی بڑی بشارت سنا رہے ہیں، فرماتے ہیں لا یلج النار، یہ ترمذی کی روایت ہے، لا يلج النار احد بكى من خشيه الله حتى يعود اللبن في الزرع. اللہ اکبر. کہا کہ جو شخص اللہ کے خوف سے روتا ہو، اللہ کے خوف سے آنسو بہاتا ہو، وہ نارے جہنم میں اس وقت تک جا نہیں سکتا جب تک جانور کے تھن سے نکلا ہوا دودھ دوبارہ تھن میں واپس نہ چلا جائے. ہاں، یعنی جس طرح جانور کے تھن سے نکلا ہوا دودھ دوبارہ تھن میں واپس جائے ناممکن ہے، اسی طرح جو بندہ اس دنیا میں اللہ کے خوف سے آنسو بہا دے، اللہ کے خوف سے روئے، اس کا جہنم میں جانا بھی پیارے نبی کہتے ہیں اتنا ہی ناممکن اور محال. کتنی بڑی بشارت ہے. فرماتے ہیں ایک اور حدیث میں پیارے نبی، طبرانی کی روایت ہے، صحیح حدیث ہے، فرماتے ہیں عینان لا تمسهما النار ابدا، عینان لا تمسهما النار ابدا، عین بکت من خشیت اللہ وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ. دو آنکھیں ایسی ہیں نار جہنم کبھی ان آنکھوں کو جلائے گی نہیں، نار جہنم کبھی ان آنکھوں کو چھوئے گی نہیں. ان دو آنکھوں کو اللہ نے نار جہنم پہ حرام کر دیا ہے، اور نار جہنم کو ان دو آنکھوں پہ حرام کر دیا ہے. کون ہیں یہ دو آنکھیں؟ عین بکت من خشیت اللہ، ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے آنسو بہاتی ہو، اللہ کے خوف سے دنیا میں آنسو بہاتی ہو، اللہ نے اس آنکھ کو نارے جہنم پہ حرام کر دیا ہے. اور ایک دوسری آنکھ وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ، اور دوسری وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں سرحد پر پہرا دیتے ہوئے جاگتی ہو، نیند کو قربان کرتی ہو، ایسی آنکھ کو بھی اللہ نے جہنم پہ حرام کر دیا ہے. کتنی عظیم بشارتیں ہیں، کتنی عظیم خوشخبریاں ہیں. حضرات، آج میرا اور آپ کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے، ہم بڑے بے خوف ہیں، ہم بڑے بے خوف ہیں. اللہ کا جو خوف، میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہے، لیکن جس طرح ہونا چاہیے اس طرح نہیں پایا جاتا، جس درجے کا ہونا چاہیے اس درجے کا نہیں پایا جاتا، جس معیار کا ہونا چاہیے اس معیار کا خوف نہیں پایا جاتا. اور ہمارے سامنے بس ایک ہی تصور ہے اللہ کے سلسلے میں، اللہ تو غفور ہے، غفار ہے، ستار ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، وہ تو بہت رحم و کرم کرنے والا، وہ تو معاف کرنے والا. صحیح ہے، اس کی صفت رحمت پہ ایمان، اس کی صفت بخشش مغفرت پہ ایمان، لیکن یاد رکھیے توازن اور بیلنس بہت ضروری ہے. اللہ جہاں غفار ہے، جہاں رحمان ہے، جہاں رحیم ہے، وہیں شدید العقاب بھی ہے، سخت سزا دینے والا بھی ہے. اللہ سخت گرفت کرنے والا بھی ہے، سخت پکڑنے والا بھی ہے. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، قرآن کہتا ہے کل روز قیامت اللہ ان کافروں کے ساتھ، جہنمیوں کے ساتھ ایسی سختی کرے گا کہ خواب و خیال میں بھی لوگوں نے نہیں سوچا تھا. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ، ہم صرف ایک پہلو سامنے رکھتے ہیں، اللہ ہمارا بڑا معاف کرنے والا، رحم کرنے والا، سچ ہے بڑا معاف کرنے والا، رحم کرنے والا، لیکن اگر دوسرا پہلو نہ ہونا کہ وہ سزا دینے والا بھی ہے، وہ پکڑنے والا بھی ہے، وہ گرفت کرنے والا بھی ہے، تو پھر انسان بے راہ روی میں بہت دور تک چلا جائے گا، اور گناہ کرنے میں بڑا جری ہو جائے گا. اور آج میری اور آپ کی زندگی کا یہی مسئلہ ہے، ہم گناہوں میں بڑے جری ہیں، حقوق العباد میں دھڑلے سے کوتاہی کرتے ہیں. کیوں؟
ایک ہی پہلو سامنے ہے، اللہ معاف کر دے گا، توبہ کر لیں گے، معاف کر دے گا رب العالمین، یہی ایک تصور ہے جو ہمیں حقوق ہر آئے دن، حقوق اللہ میں بھی کوتاہیاں ہم سے کرواتا ہے، حقوق العباد میں بھی کوتاہیاں ہم سے کرواتا ہے، ضرورت ہے بیلنس کرنے کی، اللہ کے خوف میں، اللہ کی محبت میں، اللہ سے امید رکھنے میں ایک بیلنس چاہیے، ایک توازن چاہیے، جس کی زندگی میں یہ بیلنس رہے گا اس کی زندگی کامیاب زندگی ہے، وہ صحیح طریقے سے حقوق فرائض اور واجبات ادا کرے گا اور صحیح طریقے سے زندگی گزارے گا، جہاں بھی یہ بیلنس بگڑے گا، اللہ کے خوف اور اللہ سے محبت کا یہ توازن اور یہ بیلنس بگڑے گا تو وہاں سے زندگی میں بھی بگاڑ آ جائے گا، جتنا خوف اتنی محبت اور جتنی محبت اتنا خوف۔ دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ تعالیٰ کما حقہ سے ڈرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مردہ ضمیروں اور مردہ دلوں کو اللہ تعالیٰ زندہ فرما دے، اس کے خوف سے زندہ کر دے، اس کی محبت سے زندہ کر دے، ہمارے اور آپ کے دلوں کو اللہ تعالیٰ بیک وقت اس کے خوف سے بھی اور اس کی محبت سے بھی آباد کر دے، معمور کر دے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔